حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ضمن میں جگہ تفصیل یوں بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی اس بات سے عاجز ہے کہ ایک رات میں ایک تہائی قرآن مجید پڑھے؟ اس بات صحابہ پر بڑی گراں گزری، انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، ہم میں سے کون اس کی طاقت رکھتا ہے کہ ایک تہائی قرآن کریم رات میں پڑھ لے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ الواحد الصمد، یعنی سورہ اخلاص ایک تہائی قرآن ہے،